السلام علیکم شروز بھائی، یہ ہے آپ کا کرین کو، ٹھیک ہے، 7.62x39mm، ٹھیک ہے، اے کے 47 کی بلٹس اس میں چلتی ہیں۔ اس کا میں آپ کو مکمل ویڈیو بھیج دیتا ہوں، انٹیریئر ایکسٹیریئر، ٹھیک ہے۔ یہ ہے اس کا اندرونی سسٹم، ٹھیک ہو گیا۔ کلر چیک کریں، کلر ماشاءاللہ بہت زبردست کلر ہوا ہے اس کا، بہت زبردست، ٹھیک ہے۔ اے کے 47 اوریجنل رشین سے کنورٹ کیا ہوا ہے گن، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہو گیا شروز بھائی، یہ اس کا انٹیریئر ہو گیا، اور یہ بیرل بھی آپ کو میں دکھا دیتا ہوں۔ اس کا جو بیرل ہے نا، اس کا ایک ہی نمبر ہے، دیکھیے 171119، ٹھیک ہے، 171119، ٹھیک ہے۔ چمک دیکھے، بالکل بیرل کی طرح اس کا بولٹ چمک رہا ہے، ٹھیک ہے۔ بیرل کا آپ کو اندازہ ہو جائے گا، ابھی بیرل بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ ماشاءاللہ بڑی پیاری چیز بنائی ہے آپ کے لیے جناب، 119، یہ لاسٹ 3 ڈیجٹس ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہے جناب اس کی بیرل، دیکھیے بالکل ترماس کی طرح چمک رہا ہے جناب، ٹھیک ہے۔ 0 میٹر بیرل لگائی ہے اس میں، ماشاءاللہ یہ چیک کریے، اب آپ کی کم سے کم 50 سال تو آرام سے نکالے گا، ٹھیک ہے۔ چلاتے رہو، گن ڈالو، گن میں گولیاں ڈالو، کوپا ڈالو، ٹھیک ہے، 75-75 راؤنڈ ایٹ اے ٹائم آپ اس پہ منیمم 2000 فائر کر سکتے ہیں ایزیلی، ٹھیک ہے، نارمل طریقے سے، نارملی، ٹھیک ہے جناب۔ یہ اوریجنل اس کا میگزین ہے رشین، ٹھیک ہے، بیک لائٹس کی میگزین ہے یہ، 30 راؤنڈ کی، چاہے آپ نے کوپے سے چلانا ہو، چائنیز کوپا لگانا ہو، رشین کوپا لگانا ہو، جون سا کوپا آپ نے لگانا ہو لگا سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ اس کا یہاں پہ شائن دیکھے، مزل میں چنگاری ہمارے گھر رات کو، ٹھیک ہے، شائن کی طرح یہ دیکھے، ماشاءاللہ۔ اس پہ میں فائر کر چکا ہوں، یہ آپ کو فائرنگ کے بعد ویڈیو بھیج رہا ہوں، ٹھیک ہے جناب۔ ماشاءاللہ بڑی خوبصورت گن بنی ہے، اور میرا ارادہ ہے میں اپنی گھر کے لیے بھی ایسا ہی گن رکھوں گا، ایسے ہی گن تیار کر رہا ہوں اپنے لیے بھی، بہت پسند آیا مجھے خود بھی۔ ٹھیک ہو گیا شروز بھائی، ماشاءاللہ۔ شروز بھائی یہ آپ کا،